अस्सलाम वालेकुम। आपको आज के प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। मुल्क की सियासी तारीख में ये बड़ा अहम और तारीखी मौका होगा कि मुल्क के वजीर आज़म सुप्रीम कोर्ट की जानिब से कायम की गई GIT के सामने पेश होंगे। वजीर आज़म नवाज शरीफ पाकिस्तान जो GIT के सामने पेश होने के हवाले से आज उन्हें समन मौसूल हो गए हैं। इस समन में वजीर आज़म पाकिस्तान को जुमेरात के रोज यानी 15 जून को सुबह 11 बजे तलब किया गया है और उन्हें रिकॉर्ड अपने साथ लाने के लिए कहा गया है। ये इस तराजुन में बहुत अहम है कि GIT पर नून लीग की जानिब से तहफ़्फ़ुज़ात का बार बार इजहार किया जा रहा था और इससे कबल क्या साराइयां ये थी कि वजीर आज़म अपना कानूनी हक इस्तेमाल कर सकते हैं और यह भी कहा जा रहा था कि मुस्लिम लीग नून की जानिब से जारहाना माहौल, ये जो सारा माहौल बना हुआ है ये इसी वजह से बनाया जा रहा है कि किसी तरह से वजीर आज़म की पेशी जो है उसको रुकवाया जा सके। अभी तक वजीर आज़म का जो पेश होने का फैसला, अब तक की खबर यह है कि वजीर आज़म अपना कानूनी हक इस्तेमाल करने की बजाय GIT के सामने पेश हो रहे हैं और ये बाकायदा फैसला भी हो चुका है। अपोजिशन इस फैसले को जो है वो खुश आइंद करार दे रही है। वजीर आज़म का GIT के सामने पेश होने का फैसला, इसके सियासी फॉलोआउट्स क्या होंगे, सियासी जंग अपोजिशन की और हुकूमत की पानामा पर क्या रुख इख्तियार करेगी, इस पर बात करने के लिए प्रोग्राम के आगाज में ही वफाकी वजीर ममलिकत बराए इत्तलात व नशरियात मरियम औरंगजेब साहिबा हमारे साथ मौजूद है। मरियम औरंगजेब साहिबा, बहुत शुक्रिया, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। पहले तो मरियम साहिबा तस्दीक कर दीजिए, समन मौसूल हो गए, वजीर आज़म जुमेरात को पेश हो रहे? हाँ जी बिल्कुल। अच्छा, तो आप लोगों के मरियम साहब जो तहफ़्फ़ुज़ात थे GIT के हवाले से, जो मुख्तलिफ एतराज़ात उठाए गए थे, उस सब के बावजूद पेश होने का फैसला किया गया है? रहमान, इसमें दो बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें जो इस वक्त पूरी कौम को पता होनी चाहिए कि वजीर आज़म ने तो खुद सुप्रीम कोर्ट को खत लिखा था कि जब पनामा लीक्स आई थी कि इसके ऊपर कोई GIT या कमीशन बना लिया जाए, और वजीर आज़म तो पहले दिन से तैयार थे कि जो उनके ऊपर झूठे इल्जामात लगे हैं वो पाकिस्तान की कौम के एतमाद के लिए, वो चाहते थे कि ये पाकिस्तान की आला अदलिया से उनके उन पे लगे हुए झूठे इल्जामात जो है वो मुस्तरद हों। और इसके बाद आपने देखा कि वही पिटिशन जो पहले फ्रिवलेस गई सुप्रीम कोर्ट ने, उसके ऊपर हेयरिंग शुरू हो गई, लेकिन उसके साथ साथ जब कमीशन बना, कमीशन के अंदर शरीफ फैमिली ने कम्प्लीटली असिस्ट किया, उसके बाद GIT बनी। अच्छा। और GIT पे तहफ़्फ़ुज़ात जो कि आईनी और कानूनी हक है शरीफ फैमिली का, उसके होने के बावजूद शरीफ फैमिली, हसन हुसैन, जिसको विटनेसेस को GIT ने बुलाया, वो तमाम लोग GIT के स्केड्यूल के मुताबिक, उसमें आपको पता है 8-8, 9-9, 10-10 घंटे उसके ऊपर हेयरिंग हो रही है और वो पेश हो रहे हैं। लेकिन उसके दूसरी तरफ जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं GIT के ऊपर, वो एक कानूनी रास्ता है और शरीफ फैमिली का कानूनी और आईनी हक है। और इसी तरह अगर आप देखें कि आज जब प्राइम मिनिस्टर को जब जो रिसीव हुआ है लेटर, उसके बाद फौरी तौर पर वजीर आज़म ने ये डिसाइड किया, और ये डिसाइड आज नहीं किया, ये मेरे ख्याल में जो वजीर आज़म ने सुप्रीम कोर्ट को पहले दिन कहा था कि इसका एक लॉजिकल कंक्लूजन आइन और कानून के मुताबिक होनी चाहिए, क्योंकि वजीर आज़म पाकिस्तान के कानून और आइन की हुक्मरानी में और हुक्मरानी पे यकीन रखते हैं। और आपने देखा कि फौरन ही वहाँ से इंफॉर्मेशन आ गई कि वो बिल्कुल पेश होंगे, और क्योंकि इसमें दो बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें कि एक तो तहफ़्फ़ुज़ात जिस तरह हैं वो सुप्रीम कोर्ट के पे शरीफ फैमिली के लॉयर ने उनको पेश भी किया है, सुप्रीम कोर्ट उस पर हेयरिंग भी कर रही है। कल जो हुसैन नवाज साहब की तस्वीर लीक हुई उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस दिया और कल उसके ऊपर भी हेयरिंग है। इसी तरह जो तारिक शफी साहब और अब नेशनल बैंक के आपने देखा प्रेसिडेंट भी और हुसैन नवाज साहब की भी जो GIT पे तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो तमाम सुप्रीम कोर्ट के आगे, इस पे ना कोई सियासत की गई और ना जो अपोजिशन की तरफ से जो तासुर आ रहा था रहमान कि किसी ना खुदा ना खास्ता किसी तरीके से इस पूरे अमल को रोका जा रहा है या असिस्ट नहीं किया जा रहा। तो ये तमाम जो चीजें, ये इस चीज का इजहार है कि हम हर तरह से कानून को असिस्ट करना चाह रहे हैं, बावजूद इसके कि जो पूरी कार्रवाई है GIT की और जिस तरह कार्रवाई की जा रही है और जो बायस GIT के मेंबर्स के ऊपर इतना ऑब्वियस है बाय एसोसिएशन भी और फिर जो उनका कॉन्डक्ट है वो भी, लेकिन फिर भी वजीर आज़म चाहते हैं कि वो बिल्कुल उसी तरह कानूनी रास्ता रहे और इसके बरक्स। अच्छा, आप ये कह रही है वजीर आज़म कानूनी रास्ता ही इख्तियार करें, मगर मुझे मरियम साहब एक और चीज बताइए। अभी तक हमने ये जो समन देखे, ये कहा जा रहा है कि वजीर आज़म को रिकॉर्ड लाने का कहा गया है, और क्या कुछ स्पेसिफाई किया गया है कि कौन सा रिकॉर्ड जो है वो साथ लाना है? देखिए, वजीर आज़म का इससे रिलेटेड जो रिकॉर्ड है उसमें 1980 से वजीर आज़म अपने जितनी फैमिली बिजनेस है उससे उन्होंने अलहदगी का ऐलान किया था,
اور اس کے بعد پیناما لیکس میں جب ICIJ کے اوپر یہ ٹیک اپ کیا گیا تو انہوں نے اپولوجائز کیا کہ پیناما لیکس کے اندر وزیر اعظم کا نام نہیں ہے، اور تو اب ظاہر ہے انہوں نے بلایا ہے، وزیر اعظم نے پہلے خود کہا تھا اور جس طرح پہلے دن وعدہ کیا تھا، لیکن میں سمجھتی ہوں کہ جو اسی دو چیزیں جو انہوں نے ایک علیحدگی 1980 سے بزنس کے ساتھ، یہ ان کے والد کا بزنس تھا جب وہ پبلک آفس بھی ہولڈ نہیں کرتے تھے، تو اس کے علاوہ تو میرے خیال میں ان کے پاس اس سے ریلیٹڈ جتنے ڈاکیومنٹس ہوں گے، ہاں اگر کوئی اسپیسیفک ڈاکیومنٹس مانگے گئے تو ظاہر ہے جو ہوں گے وہ بالکل پیش کیے جائیں گے۔ اچھا، وہ لے کے جائیں گے۔ مگر ایک اور چیز بتائیے، آپ نے بھی کیونکہ اس کا حوالہ دیا جو اپوزیشن کی سیاست کا اور پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کا، اب وزیراعظم کی پیشی ہونے جا رہی، ہم نے پچھلی پیشیوں پہ بھی دیکھا جو ماحول بنا تھا، جس طرح سے جو ہے وہ اپوزیشن اور حکومت کی جو ہے وہ سیاست ہو رہی تھی۔ ابھی جب وزیراعظم پیش ہوں گے جمعرات والے دن صبح 11 بجے، تو پھر تو یہ ماحول جو ہے وہ بڑی شدت اختیار کر جائے گا۔ اس پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کو یا اس معاملے پہ جو سیاست ہے اس کو آپ کس طرح سے دیکھتی ہیں؟ رحمان، اس میں جو اپوزیشن ہے وہ پیناما پہ سیاست اس لیے کر رہی ہے کیونکہ اگر آپ ان کا حال ان کے صوبوں میں دیکھیں تو انہوں نے انفارچونیٹلی سیاست کے علاوہ 3.5-4 سال کارکردگی تو کیا دور کی بات، مطلب وہ بالکل کارکردگی سے اور اپنے صوبوں سے منسلک جو ان کے وعدے تھے وہ اس سے بالکل فارغ البال رہے، اور ایک دوسری طرف جو وزیر اعظم ہیں وہ اپنی 3 نسلوں کا جواب دے رہے ہیں، اور انہوں نے ہر طرح سے پاکستان میں قانون اور آئین کو اسسٹ کرنے کا جو وعدہ کیا تھا پہلے دن، وہی آج آپ اس کو دیکھ رہے ہیں کہ اس کی عکاسی ہو رہی ہے۔ ایک طرف عمران خان صاحب ہیں جو میں اب وہ ورڈ تو نہیں استعمال کرنا چاہتی، لیکن ٹیررسٹ کورٹ میں اشتہاری ہیں، پارلیمنٹ پہ حملہ، PTV پہ حملہ، اس کا جواب وہ آج تک دے نہیں سکے۔ اس کے بعد آپ دیکھیں سپریم کورٹ سے استثنا لی، الیکشن کمیشن سے استثنا لی، تو جو مقصد اکاؤنٹیبلٹی کا ہے اور جس طرح سپریم کورٹ نے کہا وہ صرف اس ملک میں وزیر اعظم محمد نواز شریف جو موجودہ 3ری دفعہ منتخب وزیر اعظم ہے، تو پاکستان کی عوام یہ سمجھ چکی ہے کہ ایک طرف وہ وزیر اعظم جس کو پاکستان کی عوام نے 3ری دفعہ منتخب کیا ہے، اور دوسری طرف وہ لوگ جو صرف اس کے اوپر سیاست کر رہے ہیں، کیونکہ اس کے پیناما لیکس کے اوپر سیاست کرنے کے علاوہ وہ 1 سال الیکشن میں رہ گیا، اس کے اوپر اور کچھ کر نہیں سکتے۔ یہ ان کی مجبوری ہے، ان کی پولیٹیکل سروائیول کا مسئلہ ہے، اور ظاہر ہے اپوزیشن ہے، اور لیکن جو اس وقت ڈفرنس ہو چکا ہے اپوزیشن میں اور موجودہ وزیر اعظم کے طرز عمل میں، وہ اتنا واضح ہے، تو ہر طرح کا جو اپوزیشن تاثر پھیلانے کی کوشش کر رہی ہے، ٹھیک ہے، مگر وہ یہ تاثر تو بنا رہے ہیں، مگر مریم صاحب ایک تاثر اور بھی تھا، وہ یہ تھا کہ آپ کا، میں تحفظات والی بات پر ذرا پھر سے جا رہا ہوں، آپ لوگوں کے جو تحفظات ہیں، مگر اب اگر وزیر اعظم پیش ہونے کا فیصلہ کر رہے ہیں تو کیا اس کا مطلب یہ لینا چاہیے کہ اعتماد ہے یہ جو GIT بنی ہے یا جو جس طرح سے GIT جو ہے وہ کام کر رہی ہے؟ دیکھیں، میں نے جس طرح انیشلی رحمان 2 بالکل کیٹیگورک ڈفرنسز آپ کو بتائے تھے کہ ایک طرف پرائم منسٹر نے جو پہلے دن جب سپریم کورٹ کو لیٹر لکھا تھا کہ GIT بنا دی جائے یا کمیشن بنا دیا جائے، تو تیاری تو پہلے دن سے تھی، وزیر اعظم پاکستان کی اعلیٰ عدلیہ سے اس جھوٹے الزام کو مسترد کرانا چاہتے تھے، لیکن دوسری طرف جو GIT بنی اور GIT کے اوپر جو ممبرز ہیں اور جو GIT کی کارروائی ہے اس کے اوپر تحفظات تو پہلے دن سے ہیں، جن کو پوری طرح سے سپریم کورٹ کو بتایا گیا ہے کہ یہ تمام ایویڈنس کے ساتھ سارا کچھ بتایا گیا ہے۔ طارق شفیع صاحب کا ایفیڈیوٹ ہے، جو 2 ممبرز ہیں ان کی ایسوسیشن ساری طرح سے ایویڈنٹ ہے، سب کو، پورے پاکستان کو اس ایسوسیشن کا پتہ ہے، تو لیکن کسی طرح بھی وزیر اعظم یہ نہیں چاہتے کہ کوئی بھی تاثر دیا جائے کسی طرح کا بھی کہ وزیر اعظم اس اکاؤنٹیبلٹی کے پروسیس کو روکنا چاہتے ہیں، بلکہ اس کے برعکس وہ وہاں جاری رہیں۔ اچھا ٹھیک ہے، جاتے ہیں مجھے صرف ایک سوال کا جواب دے دی، یہ اب طے ہو گیا کہ وزیر اعظم ہی جوڈیشل کمیشن جائیں گے، کمیٹی جو GIT ہے وہ ان کے پاس نہیں آئے گی، یہ بھی مکمل طور پر جو ہے وہ طے پا چکا، فائنل ہو گیا ہے؟ نہیں جی، ابھی تک تو جو ریلیز ہوا ہے وزیر اعظم جائیں گے GIT۔ اچھا ٹھیک ہے، مریم اورنگزیب صاحب ہمارے ساتھ ہی، بہت شکریہ۔ مریم اورنگزیب وفاق کے وزیر مملکت برائے اطلاعات و نشریات بات کری تو نے کہا یہ فائنل ہو چکا ہے، وزیر اعظم جمعرات 15 جون کو GIT کے سامنے پیش ہو رہے ہیں، وہ اپنے ساتھ ریکارڈ بھی لے کے جائیں گے، اور یہ بڑا اہم موقع ہوگا، اس پر جو سیاست ہوگی وہ دیکھنا ہے کہ اب اس میں لگتا ہے کہ مزید شدت آ جائے گی۔ ابھی مجھے ایک بریک لینی ہے، بریک کے بعد میں ایک عوامی مسئلے پر بات کرنا چاہتا ہوں پروگرام میں، اور وہ ہے کہ مہنگائی جو ہے وہ ابھی کہیں رک نہیں رہی، اور چیزیں ابھی بھی
भी गिरां फरोशी जो है वो उसी तरह से है। अवामी बाइकआउट भी हुए फलों के, मगर चीज़ों की कीमतें नीचे ना आ सकी रमज़ान अल मुबारक के दूसरे अशरे में भी। आखिर इसकी क्या वजह है? एक बड़ा ज़बरदस्त पैनल हमारे साथ मौजूद है, सियासतदानों का, ताजरों का, उलमाए कराम का, कि इस मसले का हल हम क्या निकाल सकते हैं। इस पर बात होगी। इस ब्रेक के बाद हम वापस आ रहे हैं। रमजान अल मुबारक में रोजादारों के लिए गर्मी और दूसरी तरफ लोड शेडिंग तो है ही, लेकिन एक और बड़ी मुश्किल है, और ये मुश्किल जो है वो शायद हर साल आती है, और वो मुश्किल है महंगाई की। महंगाई का जो सैलाब आता है रमजान अल मुबारक के साथ ही, इसकी कोई माकूल वजह समझ में नहीं आती। सिर्फ ये कि शायद ये एक रवायत बन चुकी है कि हर साल इसी तरह से होना है, इसी तरह से चीज़ों को जो है वो महंगा होना है। अब रोज़ा बड़ी अफजल इबादत है, और ये ऐसी इबादत है कि जिसके अंदर दूसरों का ख्याल किया जाना चाहिए, मुनाफा जो है वो कम होना चाहिए, और अल्लाह की रज़ा के लिए सब कुछ किया जाना चाहिए। मगर पाकिस्तान में ऐसा नहीं होता। पाकिस्तान में रमज़ानुल मुबारक जब आता है, साथ ही जो मुनाफा उठाने वाले हैं वो सरगर्म हो जाते हैं, वो ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा जो है वो इकट्ठा करने की कोशिश करते हैं। अब होता क्या है कि मार्केट में जो ये तमाम चीज़ें हैं जो रमज़ान अल मुबारक में ज़्यादा इस्तेमाल होती हैं, जिनमें बेसन, चने, खजूरें, सब्जियां, फल, घी, ये तमाम की तमाम चीज़ें जो हैं वो इनकी जो है वो डिमांड जो है वो बढ़ जाती है, लोग ज़्यादा खरीदारी करते हैं, और जब डिमांड बढ़ जाती है तो मार्केट में चीज़ें कम हो जाती हैं, और जब ये मार्केट में चीज़ें कम होती हैं तो फिर मौका मिल जाता है इन लोगों को जो कि इस सारी सूरत हाल से ज़्यादा मुनाफा कमाना चाहते हैं। अब यहाँ पर एक तो रियासत का किरदार है, दूसरा हमारे माशरे का किरदार है। रियासत क्या करती है कि रियासत हर साल रमज़ान पैकेजेस और अनाउंस किए जाते हैं, खुसूसी सब्सिडी दी जाती है, रमज़ान बाजारों का एहतमाम किया जाता है, मगर नतीजा कुछ नहीं निकलता। दूसरी तरफ माशरा क्या करता है, लोग क्या करते हैं, लोग ये करते हैं कि रोना रोते हैं महंगाई का, मगर जो है वो खरीदारी फिर उसी तरह से करते हैं। और वैसे तो महंगाई सारा साल ही रहती है, मगर यहाँ पर रमज़ान में जो है वो इसका शायद ज़्यादा शिद्दत के साथ एहसास होता है, और वो हुकूमत को, रियासत को जिम्मेदार ठहराते हैं। आज के प्रोग्राम में मुझे ये बात करनी है कि ऐसा क्यों होता है, और खासतौर पर पाकिस्तान में ऐसा क्यों होता है, क्योंकि और भी बहुत सारे मुस्लिम ममालिक हैं, रमज़ान हर जगह पर आता है, और मैंने कभी ये नहीं सुना कि किसी और मुस्लिम मुल्क में, इंडोनेशिया में, मलेशिया में, या जो मुत्तहदा अरब इमारात है, सऊदी अरब है, वहां पर रमज़ान आया है तो चीज़ें वहां पर जो है वो महंगी हो गई हैं, और वहां पर जो है वो जो है इस तरह से कीमतों में जो है वो होशरुबा इजाफा हो गया है। अब उनको छोड़े, दीगर जो गैर इस्लामी ममालिक, अब तो बरतानिया और अमेरिका में सेल्स लगती हैं रमजान के हवाले से, और उनके जो अपने त्यौहार हैं, ईस्टर और क्रिसमस वगैरह, अगर उन पर देख लें तो चीजें तो वो इस कदर गैर यकीनी हद तक जो है वो वहां पर जो है वो चीजें सस्ती हो जाती हैं। मैं उनके मजहबी त्योहारों की बात कर रहा हूं। तो हमारे यहाँ पाकिस्तान में क्या होता है कि रमजान आता है, खाने पीने की चीजें क्या, हर चीज ही जो है वो यहाँ पर महंगी हो जाती है। आज इसी मामले को समझने की हम प्रोग्राम में कोशिश करेंगे, और मुख्तलिफ तबका है फिक्र से ताल्लुक रखने वाले लोग जो हैं उन्हें आज मैंने अपने प्रोग्राम में बुलाया ताकि उनसे इस मामले पर बात की जा सके कि ऐसा क्यों होता है और फिर इसको रोका किस तरह से जा सकते हैं। मेरे साथ इस्लामाबाद स्टूडियोज में मौजूद है अजमल बलोच साहब, अंजुमन ताजरान जो है पाकिस्तान की जो ट्रेडर्स हैं उनकी जो यूनियन है उसके सदर हैं। बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। मुफ्ती नईम साहब कराची से हमारे साथ लिंक के जरिए मौजूद है, मजहबी स्कॉलर है, बहुत शुक्रिया सर। मौलाना ताहिर अशरफी साहब आलिम दीन है, मजहबी स्कॉलर है, हमारे साथ लिंक के जरिए मौजूद हैं। मौलाना ताहिर अशरफी साहब आपका बहुत शुक्रिया। और फिर कुछ सियासतदान भी हमारे साथ मौजूद होंगे, कुछ इकोनॉमिस्ट भी आज हमें इस डिबेट में ज्वाइन करेंगे और ये समझने की कोशिश करेंगे कि ऐसा क्यों है। मुफ्ती नईम साहब, मैं आपसे आगाज करूंगा, क्या ये हमारा लोगों का, मुआशरे का मसला है या ये रियासत का मसला है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो इस बाबरकत महीने की आमद पर आपको मुबारक हो जी, और उन लोगों को जो अल्लाह ताला ने उनको ये महीना नसीब फरमाया। बहुत से लोग हमारे दरमियान इस महीने के अंदर थे और आज हमारे दरमियान नहीं। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए, और जो लोग हैं उनको सही माना में इस बाबरकत महीने की कदर नसीब फरमाए। बात सिर्फ इतनी है कि जितना बाबरकत महीना है इसमें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि ये महीना जो है गमखारी का, हमदर्दी का, गरीबों की मदद का महीना है। इसमें जितनी हो सके गुरबा फ़ुक़रा की मदद की जाए। लेकिन हो ये रहा है
کہ جیسے ہی یہ بابرکت مہینہ شروع ہوتا ہے تو ہمارے یہاں تمام چیزیں جتنی بھی ہیں مہنگائی عروج پر چلی جاتی ہے۔ اب آپ دیکھیے سعودی عرب کے اندر حج کے موقع کے اوپر جو کولڈ ڈرنک عام دنوں میں ملتی ہے اسی حساب سے ملتی ہے، اسی طرح روٹی کھانا ہر چیز وہ ملتی ہے، لیکن ہمارے ملک کے اندر بابرکت مہینہ شروع ہوتے ہی اتنی مہنگائی ہو جاتی ہے کہ آدمی، غریب آدمی، عام آدمی اس کے لینے کا تصور بھی نہیں کر سکتا۔ بنیادی وجہ اس میں ہمارا معاشرہ نہیں ہے، اس لیے کہ معاشرے کو چلاتی ہے ریاست۔ جب ہماری ریاست کنٹرول نہیں کرتی تو ہر آدمی کی طبیعت میں لالچ تو ہے، وہ تو ختم نہیں ہوتا۔ جو تاجر ہے اس کی کوشش یہ ہے کہ بھائی جس طرح اس بابرکت مہینے میں لوگ کما رہے ہیں نیکیاں، ہم مال کمائیں، ان کی نیت تو یہی ہے۔ لہٰذا ہم معاشرے کو قصوروار نہیں کہیں گے بلکہ ریاست کو قصوروار کہیں گے۔ آپ یہ کہہ رہے ہیں کیونکہ ریاست کی بنیادی ذمہ داری جو ہے وہ ریاست کی ہے، ریاست نے چلانا ہوتا ہے سارا نظام اور نسق، تو اس لیے جو ہے وہ ریاست بنیادی طور پر ذمہ دار ہے۔ میں مولانا طاہر رشوی صاحب آپ کی رائے چاہتا ہوں، آپ کی نظر میں یہ معاملہ یہ روایت کیوں بن چکی ہے کہ ہر سال رمضان میں اب اسی طرح سے ہونا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ آپ کا، اور جیسے مفتی صاحب نے کہا، لیکن میں اس میں ایک اور بات بھی کہوں گا، حکومت تو قصوروار ہے ہی، ہم سارے ہی قصوروار ہیں اس میں، ہمیں مرنا بھولا ہوا ہے اور ہوس ہماری بڑھتی چلی جا رہی ہے، نیچے کی طرف دیکھنے کی بجائے ہر کوئی اپنے سے زیادہ وسائل والے کی طرف دیکھ رہا ہے اور اس کے حصول کے اندر جو ہے ایک دوسرے کو گرا رہا ہے۔ آپ مجھے بتائیے کہ جو چیز کل ایک دن پہلے 20 روپے کی تھی، آج وہ 50 کی جب میں کرتا ہوں تو اگر میرے اندر تھوڑا سا ضمیر اور احساس موجود ہو کہ میں کیا کرنے جا رہا ہوں، یہ کون سا مہینہ ہے، میں کن لوگوں پہ سختی کرنے جا رہا ہوں، ان پہ جو اللہ کے لیے روزہ رکھتے ہیں، جو اللہ کے لیے بھوکے رہتے ہیں، جو اللہ کے لیے کھانا پینا چھوڑ دیتے ہیں، اور میں ان لوگوں کے لیے مشکلات بنا رہا ہوں۔ لیکن چونکہ ہم سب، میں کسی ایک طبقے کی بات نہیں کر رہا، اجتماعی طور پر ہم سب جو ہیں اپنی اپنی حوث اور اناء اور اپنے مفادات کے تابع ہو چکے ہیں، لہذا اس میں حکمران بھی ہیں، عوام بھی ہیں، ہم جیسے ہیں ویسے ہمارے اوپر حکمران مسلط ہو جاتے ہیں، تجار بھی ہیں۔ یعنی آپ مجھے بتائیے ایک تاجر جو خوف خدا رکھتا ہو وہ کیسے ایک 20 روپے کی چیز کو رمضان کے چاند کے ساتھ 50 روپے کی کر سکتا ہے، وہ کیسے 2 مہینے پہلے سے ذخیرہ اندوزی کر سکتا ہے، جبکہ ذخیرہ اندوز کے لیے جو وعیدیں ہیں وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ موجود ہیں اور اسے پتہ بھی ہے۔ پھر ہم نے ایک اور، میں یہاں کہوں گا، ایک اور فنامنا بنا لیا ہے، ایک اور ہم نے ڈگوسلہ جو ہے وہ بنا لیا ہے کہ لوگوں کو کم تولو، لوگوں کو ذبح کرو، ناجائز منافع خوری کرو، اور شام کو جو ہے سبیل لگا دو کہ یہ میں نے افطاری کی سبیل لگائی ہے۔ اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں، مفتی صاحب موجود ہیں، ہم تو ان کے طالب علم ہیں، کہ یہ سارے 5 کروڑ لوگوں کو یہ افطار کرا دیں، اگر انہوں نے ایک بندے کے لیے کم تولا ہے یا ناجائز منافع خوری ایک شخص کے ساتھ کی ہے تو اس کا جواب دہ ہونا ہوگا، یہ سبیل وہاں کام نہیں آ سکے گی۔ یہ جو فنامنا بن گیا ہے، I get your point۔ میں اجمل بلوچ صاحب، کیونکہ آپ یہاں پہ صرف تاجروں کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، پہلے تو میں آپ سے یہ سمجھنا چاہتا ہوں یہ سارا معاملہ ہوتا کیوں ہے؟ یہ ہر سال اس طرح سے جو ہے میں اکثر، کیونکہ ہمیں بھی بڑا عرصہ ہو گیا ٹی وی پر پروگرام کرتے ہوئے، خبریں دیکھتے ہوئے، ہر سال یہ بحث ہوتی ہے، کیوں ہوتا ہے ایسا؟ بات یہ ہے کہ جیسے میرے بزرگوں نے فرمایا کہ دین کچھ اور کہتا ہے، ہم کرتے کچھ اور ہیں۔ ریاست کا کام ہے سہولتیں پیدا کرنا عوام کے لیے۔ یہ جو ہماری مہنگائی یا یہ جو رونا روتے ہیں، اصل پرابلم کہاں آتا ہے؟ سب سے پہلے جو میں آپ کو بات کر رہا ہوں، خریدار بھی اتنی زیادہ خریداری کرتا ہے اس مہینے میں کہ عام روٹین میں ہم 11 سال ایسی خریداری نہیں کرتے ہیں۔ رمضان 11 ماہ رمضان ہمیں سکھاتا ہے صبر، لیکن رمضان میں آ کے ہم بے صبرے کیوں ہو جاتے ہیں؟ ہم
पहले दिन से ही इतनी खरीदारी कर लाते हैं कि चीज़ें शार्ट हो जाती हैं और फिर वो महंगाई की तरफ ले जाती हैं। दूसरी चीज़ एक और भी होती है जो मैं इधर वाजे करना चाहता हूँ कि जो हमारी मंडियाँ हैं, इन तक जो रसाई है सामान की, वो कम तादाद में जानबूझ के लाई जाती है, उसकी भी रियासत की जिम्मेदारी। तो ये आप ये कह रहे हैं कि ये जो ताजरों से पहले जो चीजें जो आती हैं मार्केट में, जो सप्लाई है, वहां पर ही जो है वो चीजों को खींच लिया जाता है। मैं ये कहता हूं कि अगर पहले 10 दिन वाफर मिकदार में सप्लाई मंडियों तक आ जाए तो महंगाई नहीं होगी। आप खरीदार को तो कह रहे हैं, मगर क्या पहले से इस चीज का अंदाजा नहीं है? भाई सिंपल सी बात है, आप मार्केट में बैठे हैं, आपको पता है कि ये चीज जो है वो ज्यादा बिकने वाली है, तो क्या पहले से इस चीज का अंदाजा लगाकर इन चीजों की सप्लाई बढ़ाई नहीं जा सकती? कई दफे हमने, मैं प्राइस कंट्रोल कमेटी का मेंबर भी हूं इस्लामाबाद से, कई दफा हमने ये प्रैक्टिस की है कि पहले 10 दिनों में जिम्मेदारान लोग इस सप्लाई को वाफर मिकदार में मंडियों तक पहुंचा दें तो महंगाई। अब जब दुकानदार खरीदने जाता है, उसको पता है कि मुझसे लोगों ने ज्यादा खरीदना है, हाँ। उस हिसाब से उसको वहां पे सामान नहीं मिलता है। जब शार्ट मिलता है तो वो महंगा मिलता है। वो जब लाता है, इसमें चीज है, किराए इतने ज्यादा हैं, कैसे आप चीजें सस्ती बेच सकते हैं किसी भी आप मार्केट में? से नहीं, मैं ये नहीं कह रहा कि सस्ती बेचें, मगर क्या उस कीमत पर भी तो नहीं मिलती ना जिस कीमत पर साल के बाकी 11 माह मिलते हैं। मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि जो सप्लाई है वो मार्केट में चीजें पहले दस्तयाब नहीं होती और फिर हर किसी को जैसे जो है वो मिल जाता है, एक इख्तियार मिल जाता है कि वो जितना चाहे मर्जी मुनाफा जो है वो चार्ज करे। ये भी असूल भी है कि जब आपको सप्लाई कम मिलेगी डिमांड से हटकर, तो फिर महंगाई हो जाएगी। अच्छा, मैं असद उमर साहब अभी हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा। असद उमर साहब, ये एक तो बात जो यहाँ पर जो डिस्कस हो रही है वो तो रमज़ान के हवाले से कि जब रमज़ान स्टार्ट होता है, आप क्योंकि खुद आपका इस सब्जेक्ट भी है, क्या पहले से अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता कि चीज़ों ने जो है वो उनकी सप्लाई जो है वो बढ़ानी पड़ेगी, डिमांड जो है वो बढ़ जाती है? दूसरा, यहाँ पर आप किसको ब्लेम करते हैं? ये जो इन्फ्लेशन है जो भी हम देख रहे हैं आजकल में, क्या हुकूमत जिम्मेदार है इसकी, या फिर जो है रियासत जिम्मेदार है, या मुआशरा जिम्मेदार है इस सारी चीज का? ये मेरे ख्याल में एक ऐसी चीज है जी जहाँ पे मुश्तरका जिम्मेदारी डालनी पड़ेगी, सिर्फ हुकूमत पर आप नहीं डाल सकते। जहाँ तक आप वो बोले थे सप्लाईज का, ये ज्यादातर जो चीजें जिनकी कीमतें बहुत तेजी से बढ़ती हैं वो उस जुमरे में आते हैं जिनको पेरिशेबल कहते हैं, यानी वो ऐसी चीज जिसको आप बहुत अरसे तक स्टोर ना कर सके। तो जब अचानक से उनकी कंजम्पशन जो है वो उसमें इजाफा होता है, तो वो जैसे अभी साहब कह रहे थे कि सप्लाई एंड डिमांड का जब गैप आता है तो कीमत बढ़ जाती है। तो पहले तो वो लोग जो रमजान के अंदर रोजा रख रहे हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने सब्र और क़नात और ये सब आपको चीज तो 10 जो है जो सबक है उसको आपको दोबारा याद करवाना है, उनको भी जरा सा सोचने की जरूरत है। दूसरा ये कि वो दुकानदार जो तकरीबन ज्यादातर जो है मुसलमान ही हैं, वो एक सूरत हाल का फायदा उठाकर मुनाफाखोरी भी कर रहे हैं, उनकी भी जिम्मेदारी बनती है। और आखिर में एक रियासत की भी जिम्मेदारी है, प्रॉफिटेरिंग के खिलाफ कानून मौजूद है, प्रोविंशियल कानून है, प्रोविंसेस की जिम्मेदारी है, तो ये मुश्तरका ही जिम्मेदारी बनती है। मुझे एक चीज बताइए असद उमर साहब, ये जो मैकेनिज्म हमने बनाए हुए हैं, एक चेक एंड बैलेंस का सिस्टम है कि जी प्राइस कंट्रोल कमेटियां भी होंगी, जो डिप्टी कमिश्नर है वो भी चेक करेगा, सूबाई हुकूमत की भी जिम्मेदारी आ जाती है, ये हमारे मैकेनिज्म फेल क्यों हो जाते हैं सारे के सारे? और हर साल हमने देखा है। और दूसरा एक और चीज जिस पर मैं आपकी राय चाहता हूँ, ये जो पैकेजेस वगैरह आते हैं, जो सब्सिडी दी जाती है, इसका असर क्यों नहीं पहुंचता, ये नीचे तक क्यों नहीं जाता लोगों तक? देखिए, वो दूसरे वाले का मैं पहले जवाब देता हूँ, तो यूटिलिटी स्टोर कॉर्पोरेशन के जरिए ही होता है, और जाहिर है एक यूटिलिटी स्टोर कॉर्पोरेशन जो है वो तमाम जो जितने लोग हैं उनकी जरूरत पूरी नहीं कर सकते, तो वो एक महदूद हद तक उसका असर होता है। अच्छी चीज है, अगर किसी का भी फायदा हो सके तो उसको करने में हर्ज नहीं है, लेकिन वो कभी भी सब्स्टिट्यूट नहीं हो सकता कि पूरा निजाम ठीक तरीके से चल रहा हो। जहां तक आप उसकी बात करें निजाम की, रहमान, ये जो मसला है ना, सिर्फ इस एक चीज तक महदूद नहीं है। आपका रियासती निजाम जो है वो इदारे इतने कमजोर हो गए, किसी किस्म की भी आप कानून की पाबंदी की आप देख लें तो वो आपको नजर आएगा कि इदारे मफलूज नजर आते हैं, और उसकी खैर वो लंबी वजूहात है, हम उसके अंदर अभी नहीं जाएंगे, फिर आप कहेंगे सियासत की बात कर रहा है, लेकिन ये कमजोरी है इदारों की, कानून बने हुए हैं, कानून को नाफिज करने की बात है। ठीक, असद उमर साहब बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। अभी एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद हमारी जो गुफ्तगू है इस हवाले से मैं जरा चाहूंगा जरा हम इस पे बात करें कि अगर इस मामले को ठीक करना है,
تو کس طرح سے کیا جا سکتا ہے؟ اس میں ہمارے جو مختلف طبقے ہیں ان کا کیا کردار ہو سکتا ہے؟ اس پر گفتگو ہوگی. اس بریک کے بعد ہم واپس آ رہے ہیں. بریک کے بعد پروگرام ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید. ماہ رمضان کا مقدس مہینہ، اور پھر یہ مہینہ جب آتا ہے تو ہمارے ہاں جو مہنگائی، جو چیزوں کی قیمتیں اوپر چلی جاتی ہیں، آخر اس کی کیا وجہ ہے؟ یہ روایت ہمارے ہاں کیوں بن چکی ہے؟ اور پھر کیا ریاست اس کی ذمہ دار ہے یا پھر معاشرہ اس کا ذمہ دار ہے؟ قیصر بنگالی صاحب ماہر معاشیات ہیں میرے ساتھ، بریک کے بعد انہوں نے بھی جوائن کیا ہے. قیصر بنگالی صاحب تھینک یو سو مچ. قیصر بنگالی صاحب، یہ فنومینا پاکستان میں ہی کیوں ہے؟ اور یہ باقی بھی، ہم نے بریک پر جانے سے پہلے جو بات ہوئی اب دیگر اسلامی ممالک ہوں یا باقی غیر اسلامی ممالک، اور وہاں پر ہم جو اس طرح کے بڑے تہوار دیکھتے ہیں وہاں پر یہ چیز نظر ہمیں نہیں آتی. یہاں پر یہ پاکستان میں آپ کو اس کی وجہ کیا نظر آتی؟ کیوں ہوتا ہے یہ؟ دیکھیں جی، اس میں تاجروں کو ہم قصوروار ٹھہراتے ہیں لیکن ان کا کوئی قصور نہیں ہے. آپ کہتے ہیں یہ روایت بن چکی ہے قیمتیں بڑھنے کی رمضان میں، لیکن حقیقت میں یہ روایت بن چکی ہے حکومت کے لوگوں کی اور میڈیا کی کہ ہر وقت واویلا کریں، ہر رمضان میں واویلا کریں. اچھا، بات یہ ہے کہ ڈیمانڈ اور سپلائی سے پرائسز سیٹ ہوتی ہے. رمضان میں چونکہ ڈیمانڈ بڑھ جاتی ہے، قیمتیں بڑھ جاتی ہیں. اگر اس کو ہمیں کنٹرول کرنا ہے تو حکومت کو چاہیے کہ وہ اشیاء جو رمضان میں زیادہ استعمال ہوتی ہے اس کی سپلائی بڑھا دے، پہلے سٹاک کر لے اور رمضان میں اسے زیادہ ریلیز کرے. باقی ملکوں میں ایسے ہی ہوتا ہے. آپ دیکھیں کہ مغرب میں کرسمس کے وقت بہت سیلز ہوتی ہے، وہ قیمتیں کم کرتے ہیں. وہ کم اس لیے کرتے ہیں کہ سارے سٹورز جو ہیں وہ پچھلے 6 مہینے سے اپنا سٹاک بڑھا رہے ہوتے ہیں. ہمارے ہاں سٹاک کو رکھنا، سٹور کرنا اور سپلائی انشور کرنا رمضان میں اس کا کوئی نظام نہیں ہے. صرف ہم واویلا کرتے ہیں. اس سے تو ہر سال کرتے ہیں. میں 30 سال سے سپلائی کو انشور کرنا، کیا اب یہ کیا ٹریڈر جو کمیونٹی ہے اس کا کام ہے یا پھر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ریاست کا کام ہے یہ سپلائی کو انشور کرنا یا سپلائی کو جو بڑھانا؟ یہ ریاست کا کام ہے. اچھا، تو آپ نے دیکھے نا بات. دیکھیے ایک اور بات میں کہوں، ہم نے یہ طے کیا ہے کہ ہم سوشلسٹ اکانومی نہیں اڈاپٹ کریں گے، ہم ایک سرمایہ دارانہ نظام اڈاپٹ کریں گے جس میں منڈی جو ہے وہ آزاد ہوگی. ٹھیک، تو منڈی آزاد ہے، جو مرضی قیمت حاصل کریں. یا تو ہم طے کر لیں کہ نہیں جی ہم ایک سوشلسٹ نظام کو چاہتے ہیں جہاں حکومت طے کرے گی قیمت کیا ہوگا. ہم نے منڈی کے نظام کو ترجیح دی ہے، اس کو ہم نے اختیار کیا ہے، اور پھر اس کے جو نقصانات ہیں اس پہ شور بھی مچاتے ہیں. وہ نقصانات برداشت کرے پھر. ٹھیک. قیصر بنگالی صاحب بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا. میں مفتی نعیم صاحب، آپ کی نظر میں کیا حل کیا ہے اس سارے معاملے کا؟ اب اگر اس کو ٹھیک کرنا ہو، اس ساری چیز کو ڈسکریج کرنا ہو، اس کی حوصلہ شکنی کرنی ہو تو کیا کریں؟ قیصر صاحب نے جو بات کہی ہے کہ سپلائی بڑھائی جائے، فلاں چیز کی جائے، ان تمام چیزوں کے اندر ذمہ داری تو پھر وہی بات آتی ہے، ریاست پر ہے. بات صرف اتنی ہے کہ ہمارے ملک میں جو قوانین بنانے والے لوگ ہیں اور جو کمیٹیاں بنتی ہیں کہ جو چیک کریں کہ یعنی نظام صحیح ہے اور اس کا سوشلسٹ اور فلاں سے کوئی تعلق نہیں ہے. ہر چیز کی منڈی کے اندر آزادی ہوتی ہے لیکن ایک حد میں رہ کر ہوتی ہے. ریگولیشن بھی ہوتی ہے، جو چاہے جتنا چاہے کر لے. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ سارا قصور اس بات کا ہے کہ جو کمیٹیاں بنائی جاتی ہیں کنٹرول کرنے کے لیے، وہ کمیٹی والے ہی پیسے لے لیتے ہیں لوگوں سے. تمہاری مرضی ہے کتنے میں بیچو. میں آپ کو بتلاؤں، ایک روح افزا کی بوتل ہے. اب ہمدرد ایک وقف ادارہ ہے جس کے بارے میں حکیم سعید صاحب ہمیشہ کہتے تھے وقف. میری سمجھ میں نہیں آتا کہ کوئی وقف. اچھا، بات یہ کہ ذاتی ادارہ ہے. اب اس کے اندر کیا ہے کہ روح افزا گرمی کے موسم میں آپ لینا چاہیں تو اس کی قیمت کتنی بڑھ جاتی ہے. اور یہ بڑھنا کیا ہے کہ لوگوں نے ہمدرد سے لے کر دکانیں بھر لی ہوتی ہیں، اسٹور بھر لی ہوتے ہیں، اس کے بعد ان بوتلوں کے اوپر مہنگائی کر دیتے ہیں گرمی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے، لوگوں کی ضرورت کا فائدہ اٹھاتے ہوئے. تو اس لیے اس میں جو فیکٹریاں ہیں وہ بھی قصوروار ہیں، تاجر بھی قصوروار ہیں. اور ان تمام کو کنٹرول کرنے کے لیے نہ میری ذمہ داری ہے نہ میڈیا کی ذمہ داری ہے، وہ ریاست کی ذمہ داری ہے. آپ چلے جائیں سعودی عرب کے اندر عرفات کے میدان کے اندر
جو 1 ریال کی بوتل ملتی ہے منرل واٹر کی، وہ عرفات میں لاکھوں کے مجمع میں بھی ایک ہی ملتی ہے. سر ہمارے ہاں تو موٹر وے پہ چلے جائیں وہاں چیزیں مہنگی، ریلوے اسٹیشن پہ چلے جائیں وہاں چیزیں مہنگی، ایئرپورٹ پہ چلے جائیں وہاں پہ چیزوں کی ڈبل قیمتیں. تو یہاں پہ تو رمضان کے علاوہ بھی جہاں پہ موٹر وے پہ چلے جائیں وہ اپنا کام دکھاتا ہے. اس کی وجہ یہی ہے نا کہ ایئرپورٹ کے اوپر جو دکان ہے وہ 1 لاکھ کے بجائے وہ کرایہ دیتا ہے 50 لاکھ روپے، تو وہ وصول کرتا ہے پھر جس طرح چاہے اس کی مرضی میں آئے. اس لیے میں سمجھتا ہوں ان تمام چیزوں کے اندر کنٹرول کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ریاست اس پر کنٹرول. ٹھیک ہے. میں اجمل بلوچ صاحب یہ میں نے باہر والی اگزامپل دی کہ کرسمس وہ کیسر بنگالی صاحب نے بات کی، انہوں نے کہا وہ سٹاک جمع کرتے رہتے ہیں اور وہ پھر اس کے بعد جو ہے وہ تبھی آپ دیکھتے ہیں کہ اتنی بڑی بڑی سیلز جو ہیں وہ وہاں پر نظر آتی ہیں. یہاں پر یہ چیز رمضان میں نہیں ہو سکتی؟ دیکھیں بات یہ جیسے مولانا صاحب بات کریں سعودی عرب کی، وہاں اللہ کا قانون نافذ ہے، وہاں جرم کی کوئی ریشو نہیں ہے، ہاتھ کٹتا ہے، کان کٹتا ہے، ناک کٹتا ہے، ہر چیز. وہاں تو اللہ نے ان کو ایسا مالا مال کیا کہ وہ فری بانٹتے ہیں، عرفات میں کوئی بھی نہیں خریدتے، مفت بانٹا جا رہا ہوتا ہے سارا کچھ. بات یہ ہے کہ جیسے بنگالی صاحب نے بات کی ہے نا، میں شروع میں بھی وہی بات کی تھی، جب تک گورنمنٹ ریاست منڈی تک جو رسائی ہوتی ہے وہاں قیمت تعین کیا جائے کہ زمیندار کو کیا مل رہا ہے اس کا، پھر جب منڈی میں آ رہا ہے اس کا کیا ریٹ نکل رہا ہے وہاں پہ نیلامی میں، یہ ریاست کا کام ہے. پھر دکاندار جب خرید کے لا رہا ہے وہاں پہ نیلامی کے بعد کیا ریٹ طے ہوتا ہے. یہ ہماری فوڈ کنٹرول کمپنیاں جو ہیں، جو ہمارے لوگ ہیں، ان کو منڈیوں کے اندر ہونا چاہیے. ریاست جب تک سسٹم نہیں بنائے گی ہم اسی طرح سفر کرتے رہیں گے. یہ ہماری ذمہ داری ہے. میں صرف یہ سمجھنا چاہ رہا ہوں، دیکھیں فورسی کرتے ہیں چیزیں مارکیٹ. میں مفتی نعیم صاحب کی بات سے ایگری کرتا ہوں، مارکیٹ کو کھلا تو نہیں چھوڑا جا سکتا، ریگولیشن تو کہیں نہ کہیں پر رکھنی ہوگی تاکہ کاروبار طریقے سے ہو، ورنہ تو پھر تو یہ جنگل کا قانون بن جائے گا. بات یہ ہے کہ دیکھیں دکانداروں میں مارکیٹوں میں کمپٹیشن ہوتا ہے، کوئی بھی زیادہ قیمت پہ نہیں بیچتا. یہ غلط فہمی ہے. وہاں سے یہ مہنگی چیز آتی ہے تو پھر آگے بکتی ہے. یہ پورے 11 مہینے کیوں نہیں مہنگی بیچتا دکاندار؟ جس وقت اس کو مہنگی ملتی ہے وہ آ کر مہنگی بیچتا ہے. تو یہ بے شک میرے ساتھ کوئی جا کے سروے کر لے، میڈیا چلا جائے. طاہر اشرفی صاحب اب ہیں تو یہ سارے جو ہے وہ پاکستانی بھی اور مسلمان بھی، چاہے وہ خریدار ہو، چاہے تاجر ہو، چاہے سپلائی کرنے والا ہو، چاہے قانون نافذ کرنے والا ہو، عمل درآمد کرانے والا ہو، ان سب لوگوں کو کس طرح سے قائل کیا جا سکتا ہے کہ یہ رمضان کا مہینہ ہے، اس رمضان کے مہینے میں تھوڑا ذرا خیال کر لیں؟ دیکھیے ایک تو قانون ہے، دوسرا تبلیغ ہے. اور میں آپ سے عرض کروں کہ ہم نے پاکستان علماء کونسل کے تحت رمضان سے پہلے 2 آخری جمعے اسی بات پر لگائے ہیں کہ خدا کا واسطہ ہے اس مہینے کا اجر بھی ضائع نہ کرو کہ تم ایک طرف تم سبیلے لگاتے ہو، دوسری طرف تم لوگوں کے گلے کاٹتے ہو. اور قانون بھی اپنی بالادستی قائم کرے. دیکھیں اللہ نے قرآن کریم میں کہا محمد رسول اللہ، فتویٰ اس حوالے سے بھی جاری کر دیں سر. ایک فتویٰ آپ نے بالکل یہ تو آپ لوگوں نے بڑا زبردست موقف اپنایا ہے. جی گزارش یہ ہے کہ فتویٰ تو مفتی صاحب میں تو ان کا طالب علم ہوں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جو تاجر، جو میں نے دین پڑھا ہے کہ جو تاجر منافع خوری کرتا ہے، زیادہ منافع خوری کرتا ہے یا کم تولتا ہے یا لوگوں کے لیے مشکلات بناتا ہے، اس کا وہ مال حلال نہیں رہتا. اگر آپ کم تول رہے ہیں، آپ ناجائز منافع خوری کر رہے ہیں تو اس کے لیے اس دنیا میں بھی سزا تو ہے لیکن دی نہیں جاتی، اور آخرت میں تو سزا ملے گی. لوگوں کا حق مار کے، لوگوں کو تکلیف دے کے، اور پھر اس رمضان کے مہینے میں روزہ داروں کو تکلیف دے کے اگر کوئی شخص یہ سمجھتا ہے کہ وہ اپنی دنیا بنا سکتا ہے تو وہ جان لے کہ یہ پیسہ اس کے لیے وبال جان تو بن سکتا ہے، یہ پیسہ اس کے لیے راحت کا سبب نہیں بن سکتا ہے. ٹھیک ہے، رائٹ. بہت شکریہ طاہر اشرفی صاحب، مفتی نعیم صاحب آپ کا بہت شکریہ، اجمل بلوچ صاحب تھینک یو سو مچ. بہرحال یہ معاملہ بڑا اہم ہے. یہ میرا خیال ہے اس روایت کو ہمیں توڑنا ہوگا. کوئی ایک موقع آنا چاہیے کہ جب ریاست اور معاشرہ دونوں اس چیز پر آمادہ ہوں، کہیں نہ کہیں قصور دونوں کا نظر آتا ہے، دونوں اس چیز پر آمادہ ہوں کہ یہ جو رمضان کا مہینہ ہے یہ عبادت کا مہینہ ہے. لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنی چاہیے، لوگوں کے لیے مشکل نہیں پیدا ہونی چاہیے. اور میرا خیال ہے کہ ایک میکنزم، ایک ایسا نظام وضع کیا جا سکتا ہے جس میں پہلے سے دیکھا جا سکتا ہے کہ اس مہینے میں اگر اشیاء کی مانگ میں اضافہ ہوتا ہے تو پھر سپلائی بڑھا دی جائے
اور اس کمی کو اگر مارکیٹ میں, تاکہ کوئی اس سے فائدہ نہ اٹھا سکے نا, اگر کوئی اس بانک میں اضافے کی وجہ سے کوئی فائدہ اٹھاتا ہے تو پھر شاید وہ بھی اضافہ اٹھانے کے قابل نہیں رہے گا. یہ میرے سب اکٹھے ہوں گے تو تبھی ایسا ہونا ممکن ہے. آج کے پروگرام سے اتنے. میزبان رحمان اظہر کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.